اللہ اکبر کبیرہ اس کیا چھارنے آئے ولا باون خدا چھارن کا چھونن ولا باون رب رب کا چھونن کرن ولا باون معراج کی شبس پر بیدار بیون کا چھونن ولا لوگو اخ پیر بابا عبادت کرن مرید نمبر کہیں پیر بابا صاحب کمرس میں نمیت رو جائے نماز پیر صاحبن کیا ترو شباش ایسے ہی بولو میں بیچ بولتا چلو جاؤں گا پیر بابان کیا ترو مریدن دپن تھی نا ایسے اور تھی فکر ہوں نبر کہیں شب لیکن یہ پیر بابا اس کا بجے سال کا بجے رس پیر بابا اس کیا ونن پیر بابا بھی اٹھ جائیں نماز پر پیر بابا لگن ونن یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا پیر بابا آلو کس کرن احضو وندو تلہ میں دیو سری جواب پیر پیر بابان کیا ترو آہا پیر صوبن کیا ترو مگر ونن کیا یا خدا یا خدا یا خدا غلام یعنی چپ تک جوانا میں نبی پاکو فرمو یہ میں تو حسمت ایک لیٹ ون اللہ ماشاءاللہ ایک لیٹ ون تو میں شو اللہ تعالیٰ دیوان ستھن گون ہنموئی بھی کچن مگر چٹ کیو مبارک تو اللہ کرو میں نبی پاکو فرمو یہ میں رات کیوں تو ون واہی میں خدا یم رات کیوں دون وای میانی خدا مدام نبی میانی نبی امی شکونا میتاونی مدام حتا نادان مولانا یم رات کیوں چن سلا نیرت وای میانی اللہ تعالی چو امیل بن سننا جنت کن اٹھ ونی دروازن پہ لکھن دبان چو ہو ملکو ایم بندن حق کروز بنی دری من زیاد اس کے گناہ ختم کرو جب یہ مر جائے گا جس جنت کے دروازے سے چاہے گا داخل ہو جائے گا سلامی دی تو جواب سوری اب بیاکھ چیز دی بوجھو تا یہ چھو بڑی جذبت یہ مارنا ہے چھو کسان تھو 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 بچھتا تو شکر پر باس تو اتنا تا مار رہا ہے چھو اٹھا سی میں نے آج تک اس کو دیکھا نہیں تھو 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 اندرہ سمجھی کیا تو یہ چھو کسان دراصل انشاء سن یتنا کنش لگن تھوڑا ٹچ ٹچ لگا یہ ٹچ لگا اس تھو تھو صحیح چھا لیکن میں انہوں جوان ہو جلدی مزید بوجھو پیر بابان کیا ترمت تجھا ٹائپ کس پر زبان دو سری بجھو پیر بابان کیا ترمت ونن کیا اللہ اللہ نہیں گئے مشکے میں آئے ونن میون نبی یہ دعا اس مگن نبی سبا سے پھل کے مبارک آئی تھی ون لیکن پیر بابا یہ دعا مگن مشکے میں آئے ونن دبن یا خدا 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 کس آلو کرن یہ نصب رات گئی ایمیز پیر بابا سلنی ریت میں خدا تلامی دی تو چرٹ کیو جواب پیر سبن کرا غلط او دام کیو عثمان نصف راز پر کیا چلو نیرد میں خدا میں خدا میں خدا میں خدا میں خدا یل سبائی بانگ واسی راونی بر مریدو ونس پیر بابا باگا سا سنو ڈوٹ پانے تاونا سنو پانس در مگمینو مریدو کیو دلیل در بس پیر بابا چا شینا پدا نصف راز تا موسک ٹھیک تو تا موسک ونن یا خدا یا خدا یا خدا مگر نصف راز پر ڈھج پر ڈوٹ ڈھج پر تاز پان ہز گوئی پیر بابا تنہ حیو مینو مریدو کیو دلیل در بس پتا زونت میں خدا میں خدا دمنا مریدو گلتی عاشق مس پروائی نہ کیے حتا ولا میں شٹ کی رو دن والی ول گور کر دمنا میں جو مریدو یل با از بی از عبادت کرنی تے من از جو اخ مرید میں سوچ مگر تلوار ہے اخ مرید از جو میں سوچ مگر پیر بابا اس کیا کرو دمنا کیل بلا گیا خدا یا خدا کرم اگر میں نصف راز پر چل نیرد میں خدا میں نیو مریدو اس مرید میں کم رز منزاش اگر میں نیرد سول اگر میں نیرد سول میں کردن تل جو تلوار سی لگے جو الگ
لا جواب دی میانے عزیز اگر چت میں غلطی گئے اج تا بس خدا آئی دے پیر بابا نے معافی منگن کے تے پر میانے مرید یلی بکم رس من داس تا میانے مرید یا خدا یا خدا یا خدا کر اگر میں نیر چلے میں کیا کر گردن کر زی میں الگ ہتا شب کرن والو ہتا اللہ گواہ چاشی مبارک تجھے میرے اللہ نے نبی کے معراج پہ اپنے گھر میں دعوت دی ہے ہتا تم جا آسن والا یہ ونجس گھرن من آسن لے پندر شنجد تم جا آسن ونجس والا یہ من رد شورس آسن آرام کرن مگر وہ بھی لوگ ہیں جو بارش کو چھوڑ کے عیال کو چھوڑ کے مسجد میں آ کے اللہ اللہ کرتے ہیں اللہ اکبر کبیرہ یہ پیر بابا کو ساؤ نا الکم رحمان صاحب مرید صاحب سویت کیا ہے تلامی دی تو جواب سیری اگر پیر بابا سی رائے گیسی مشکویت کین یہ ونیا میں خدا کیا جی صحیح چھا ایمیل جائے نماز درو پیر بلکیر گوز مرید کیا تلوارت چھو مرید پیر بابا ونن یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا یل نصف رات وقت تو شاید میں کن سیر یل نصف رات وقت مرید کیا ہے پیر بابا پیر بابا چل نیرت یا خدا یا خدا ایمی چل نیرت میں خدا کیا چلو نیرت تلا میں دی تو جواب اگر یہ یور کن جامن آشے یہ ونہ میں خدا تو لوگو پتا چل یہ دنیا کے کنکشن سے کٹ گیا تھا اس کے کنکشن سے مل گیا تھا مریدن کیا درہ گردن گئی پان گو مرید بنیل گردن الگ گئی گردن ونن میں خدا پان ونن میں خدا میں تجھ دروار میں کر ات پانس حس کرمس ناٹی پیج بنائی مس کل ہیر بنائی مخک پیج بنائی مس دروار زین مگر اخک ناٹی بھول ونن اخک ماز بھول ونن ایوری آئی آرگن سے اخک اتان ونن میں خدا میں خدا میں خدا دو پانو میں کیا گر میں کیا جدر پیر بابا اس دروار میں پیو مصیبت دپان میں کو گاش یلی میں گاش گو تاہ منٹ گیا پندہ گیا وہ گیا یلی پو بیدار گو کس ونن مرید ونن یلی با پیر صحبت کیا کرن کیا جی میں خدا ونس پر پیر بابا کیا گئی ٹکر گئی امیز کو کاش یلی بیدار گو وائی مرید فرمو یلی با بیدار گو ارے مرید جلدی بتا تو نے دیکھا کیا تو بن اللہ گواہ میں نے پیر کو جائے نماز پہ نماز پڑھتے دیکھا ہے تو بہرحال میں نے عزیز اور میں نے رفیقو جب ہم پیر بابا کو السلام علیکم پیر بابا لک ٹو ورڈز دپن میانی مریدا آزما مون میں میں کو تشن میں کو دپن کس بونو دنا سو مریدا آزما مون میں میں خدا مرید کیا دپن شوٹن ہس کری جے ٹکر کیا دپن پیر بابا میں ون کی کیا راز دپن ہیو میانی مریدا گاما بربلا بابا نہیں راز کیا دپن میانی پیر راز کیا دپن یل بن نصف راز تھا محسوس کرن یا خدا یا خدا مگر بنا اوسس نہ زبان سے کرن بوسس کہن ماسید کرن لیکن نصف رات یل گسن خدا سو بوس میں منز وسن پتو سوئی ونن میں خدا میں خدا میں خدا او میں مرید باس نصف راستم کرن یا خدا یا خدا یا خدا یا خدا مگر کم سوئی
کرین ماز سید نسب راز پٹوس خدا میں ماز وسن پتنا اوسین بونن پتوس پانے ونن میں خدا پتوس پانے ونن میں خدا پتوس پانے ونن میں خدا تو میں نو چرت کیوں روزن والو ہم یہاں آئے ہیں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے اپنے نبی کے محبت کے لیے مگر میں نو جوانوں ایک بجے تک کبھی دل نہ دکھانا کبھی یہ نہ جانا کہ نماز دی او آلو ادی ونس یا اللہ یزان اللہ تعالی وسی ہر بون صبح میں منز پد ون سو پانی میں خدا تمی آئی کرا لو دبس یا اللہ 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 پروردگار عالم رب سونی اللہ اللہ کرن کر کو بول تلا میانو جوانو مجی تو ون جواب سری نبی صوبن کرا معراج یا کھسیا بجما کھسنا سوچ سوا اکیس بجدام تھا بو تھی کوتر ہی کھڑا الگ اکیس بجدام تھا بو تھی کوتر ہی کھڑا تاز یت پہ سیر ہمدان کہی دو بس تند وادن مے کور تی وعدہ شکو سبز تھی بجم تو شام تو ہفتن پروگرام بہترین دون ڈائن گھنٹن بولو تاکہ تھی سمجھ نہ مولوی کیا کرو زامت مگر آج آج بہت دیو تھی بوجھو کلاما نصب راج نا خبر کن سفید ریش ول سن مگر دعا قبول جو پروردگار عالمین کر یہ جماعت قبول مگر میانو جوانو می دی تو جواب اسی راز مز کرو نبی صبن معراج دا اللہ از بیسٹ پریچر نن دا پریچر ایکسپٹ اللہ ان دا یونیورس اس کائنات من چن تت واز پرن ول کا جت واز پرن ول شو ذات پاکی آفٹر آف اللہ اللہ کے بعد اگر کوئی پریچر بیسٹ پریچر ہے کائنات میں اس کائنات میں ایسا کوئی نہیں ہے اللہ کے بعد جیسا آپ کا اور میرا نبی ہے لیکن میانو عزیزو غور کریو اب میرے بات سنو اسی رس مز قرآن نبی ان معراج یہود آقا سوال کرنے حضرت الیاس کاش تجھے میں کون سری یہود آپ سوال کرنے بل ہے لی تجھو ونن سائن نبی سبن کر میں پسند تو ہی کم میں گو ڈون ڈاؤن شاہ مجھے بچوں کیوں موز چائے وائی کیا سا ہلو ہلو بھی کیا سا ہلو کرنا ہن پھین کیسا بس ہلو ہے جو بولن صحیح ہاں کنتی جائے بند ابو خو ادب ادب دبن اش کوئی مت آریا کوئی مت آریا بات چھا نہ بات چھن گیا کوئی مت آریا کو تو ہی دے مگر یوں گیس کئی موقع رضا عزت پاکی حضرت اللہ جل شانہ میں نو عزیزو میں نو چرٹی کے جوانو مبارک تو امام علی اس کلی ہو جو سوال تو شون نبی صوبن کر کئیم آنا کرو نہیں امام علی فرمان آ تجوان تا میں کنتا تو گور امام علی فرمان آ میں نبی کریمو کیا کر یہود وہ دبن اے علی اگر تونج نبیان آشا محراج کرمت دبن ہو سمانی اگر کرمت دا کرن دبن تیلے آشا آسمان اس کنجائے کان زد یا پرسو اور آشا کھجو تجھے سوال بس اجن سم پرمٹ لکھ میں نوجوان تمن تری میں کت فکر یہود کو سوال کا حسین کا بابا یم کربلا رنگلو پنی خون سج یم اسلام جن کر بلند پنیو کہن ماز گو پکشو سج یت اسلام مس تار تار چکرن اتا اولا کر گور یہود کو سوال دپنے امام علی میں ونتا نبی صبن کر معراج مگر تلی آسیا آسمانس زد یا پرس خود سوال شا صحیح غلط امام علی لوگ اس فتح بنو یہودیا پرواہ نکے چکر سوال بھی نمائی چکر سوال اگر میں بھی سبو کیا کو میراج کرن آسمان اساسی دل زد یا پر نبی پاک کود کش امام علی لوگ فرمائیں دو بنو یہودیا سوال کرن والا بلا باجی میں جواب چاہے دو بن حیو میں دا جواب دو بن پلیز کیوں میں گلاس آ وارڈر تلا میں دو آپ گلاس آ کئی مون
امامی علین ون مے دیتو یہودی گے رائے مے کور سوال امامی علی تو تریش کیمز گو ایلی یہودن تریش گلاس اونک ایتھوک ٹیبلس پر امامی علی صبس امامی علی و دپن ہیو کس ما چھورا پے کس ما چھو کینسا ہتا کس ما چھو کان ریال و ہائے ایک صاحب سبن کو ریال اخشش ترو ایمی اونی امامی علی نی ریال ی لگون اپ گلاسس دپن ہو یہودا یورول دپن اس کیا دپن یس یہ روپے اس گلاسن مز گئی کوت گئی دپن اپ مے دپن کوت گئی مگر یل گئی چکیش تو می ون تہ اپس کتن گو گوت یا پری روپے ورت یہود دپن امام علی بنا شس نو کھن زن کے میرے ساتھ 30,000 یہودی ہے مگر تے دت پرفیکٹ جواب اے 30,000 یہودیو میرے نبی نے سچی میں معراج کیا اے علی ہمیں نبی کا کلمہ پڑھاؤ ہم کلمہ پڑھنے کے لیے تیار ہیں اللہ اکبر میں جو عزیزو میں جو رفیقو بلا غور کرو اب ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں تو شو مچ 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 تو تن فکر مچ تو شو مچ پسند کرن مچ مچ اگو موت یو زور پھرن لئی دیوان جو سانن سانن بدو ایک زواج کر زواج تم نہ کھین یمنا مچ اسن جو فنا فلا یمو یہ دنیا شو اسن تو شو میں کن سری مہراج اخ پیوت کر میں بیان کھا بتا دے امام کت تلا سری جواب دی وسو بندو امام کت امام ابو حنیفہ شافعی صاحب حنبلی صاحب امام مالک کس چھ اس کرو تنوینی امامن اکسی چشمی من جائے کتن یس تنوینی امامن مان سوئی چھ مسلک حنفی کتن امام امام شافعی برسوار چھ کوسوار یا جو دعوت برسوار چھ امام شافعی صاحب چھ ڈائری پہ لکھن پگہ چھ مے پرن مہراج یعنی پگہ جمعہ اگہ چھ پگہ چھ کوسوار چھ نا اس پگہ تے مولوی جمعہ پرنا چھ گیا پر س پرن مہراج امام شافعی صاحب نس مائٹس من اس نہ مسلمان یت یون اتیش یہودی ون اتیش نصران تی ون اتیش کفار تی ون مگر امام شافعی صاحب چھ ڈائری مسرائی دپن بلیک پگہ ب پرمیش پرن پگہ مہراج لکھن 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 دپن ہو مگر بنا پرن مہراج شرات کندو نہ رات امام شافعی صاحب جی پنس بستر پہ ڈائری پہ لکھن واز بہ کیا پر پر مگر اس پہ اس یاد مہرا نہ نہ بپر نہ کہ ون لڑکہ تھاون زون دے خاص خیال امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ فرماون دپن پر نہ پگا ہتا امام شافعی کیا جی دپن اگر میں کوشی یہود